واحسن منك لم ترقت عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء وهي چہرہ تھا جس کے بارے میں سعدی کہتے ہیں بلغ العلا بکماله کشفت دجابی جماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه وآله یہی چہرہ تھا جس کے بارے میں امام کہتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں وہی چہرہ تھا جس کے بارے میں گبی امام یوں کہتے ہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبہ کہوں تجھے کبھی کہتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہوں مالک کے حبیب یعنی محبوب محب ہے نہیں میرا تیرا کبھی کہتے ہیں کہ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ مالک کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے